निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी, यूसुफ रजा गिलानी समेत कई सियासतदान और कारोबारी अफराद एक बार फिर नैब के रडार पर आ गए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद नैब ने फहरिस्त तैयार कर ली। केसेस दोबारा एहतसाब अदालतों को मुंतकिल किए जाएंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ भी केस दोबारा खुलेगा। अनवारुल हक काकड़ पर एनजीओ के जरिए करोड़ों रुपए की मुबैना करप्शन का इल्जाम है। आज पीडीएम का एनआरओ खत्म हो गया। माहिर कानून शोएब शाहीन का रद्द अमल। कहा पीडीएम ने अपने केसेस बंद करने के लिए नैब तरमीम की। फैसल चौधरी ने भी फैसला खुशाइन करार दिया। बोले नैब तरमीम अवाम के फायदे के लिए नहीं बल्कि अपने केसेस खत्म कराने के लिए थी। साबिक अटॉर्नी जनरल अस्तर औसाफ का फैसले पर हैरत का इजहार। कहते हैं इसके दूरस्त नताइज होंगे। पार्लियामेंट ने गलत को सही करने का तरीका अपनाया था। मुख्तसर फैसले की रिवायत गलत है। फैसले में वजूहात शामिल होनी चाहिए। पीटीएम हुकूमत ने 16 माह में सिर्फ कर्जे लिए और अय्याशियां की। नैब तरमीम के जरिए अपने मुकदमात खत्म कराए। खुशाइंद है कि वो केसेस दोबारा खुल गए। फैसल वाबदा का अदालती फैसले पर इज़हार ख्याल। कहा आर्मी चीफ की काविशों से मुल्क बहरानों से निकल रहा है। उम्मीद है जस्टिस काजी फाइज ईसा भी कौम को मायूस नहीं करेंगे। साबिक विफाकी वजीर ने गुज़िश्ता रोज प्रोग्राम 11th आवर में कहा था केसेस खुल जाएंगे, ख्वाहिशात का मलबा गिरेगा। आउटगोइंग चीफ जस्टिस पाकिस्तानियों की बेहतरी के लिए स्टोक खेलेंगे। नैब अमेंडमेंट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला आया है कि उसको जो है जितने भी केसेस हैं और इंक्वायरीज हैं वो दोबारा खुल रही हैं, तो उस पर क्या लॉ मिनिस्टर से आप लोग तजवीज़ करेंगे कि क्या रिव्यू में जाएंगे? उस हवाले से क्या आपकी स्ट्रेटेजी है? जब लॉ मिनिस्ट्री की तरफ से हमें इनपुट आएगी, चूंकि अभी फैसला आया, जाहिर कोई डिलिब्रेशंस होंगी, जो भी डिसीजन होगा आपके साथ शेयर कर लेंगे। नैब तरमीम केस पर वजारत कानून की मौक़िफ़ के बाद जो भी फैसला होगा शेयर करेंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का रद्द अमल। कहा मुझ समेत हर किसी के लिए कानून बराबर है। हमारी पूरी कोशिश होगी नेक नियति से काम करें। अगर इंतखाबात की तारीख का ऐलान मैं करूंगा तो गैर कानूनी होगा। बिजली की चोरी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। जितना वक्त में निगरान हुकूमत रहेगी भरपूर काम करेंगे। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच 18 सितंबर को अहम केस की समाअत करेगा। नामजद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा हलफ बर्दारी के बाद लार्जर बेंच तश्कील देंगे। फुल कोर्ट बनाए जाने का भी इम्कान। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 8 रुकनी लार्जर बेंच ने हुक्म इम्तना दिया था। पीडीएम हुकूमत की जानिब से की गई नैब तरामीम का लदम करार। अवामी ओहदा रखने वाले तमाम अफराद के खिलाफ करप्शन केसेस बहाल। सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिल समाअत करार देते हुए 2-1 की अक्सरियत से फैसला सुना दिया। नैब तरामीम की मुतादिद शिकों को आइन के बरक्स करार दिया। अदालती फैसले में कहा गया करप्शन केसेस जहां थे वहीं से 7 रोज में शुरू किए जाएं। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 5 सितंबर को फैसला महफूज किया था। जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस में चौधरी परवेज इलाही की दरखास्त जमानत मंजूर, रिहा करने का हुक्म। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 20,000 के जमानती मचलकों के एवज जमानत मंजूर की। अदालत ने कहा एफआईआर में परवेज इलाही नामजद नहीं। दौरान रिमांड कुछ बरामद नहीं हुआ। मुलजिम से मजीद तफ्तीश की भी जरूरत नहीं। जेल हुकाम ने चेयरमैन पीटीआई की बेटों से टेलीफोन पर बात कराने से इनकार कर दिया। सुपरिटेंडेंट अटक जेल ने तौहीन अदालत दरख्वास्त में जवाब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत में जमा करा दिया। कहा जेल कवानीन में कैदी की बैरून मुल्क टेलीफोन पर बात कराने की कोई शक मौजूद नहीं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के कैदियों को पीसीओ की सहूलत मुहैया नहीं। अदालत ने सुपरिटेंडेंट के जवाब पर 18 सितंबर को दलाइल तलब कर लिए। कौमी एयरलाइन
کے مالی بحران کے باعث فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر 15 طیارے گراؤنڈ فلائٹ آپریشن جاری رکھنے کے لیے فنڈز کی اشد ضرورت ملازمین تنخواہوں سے محروم پی آئی اے کا ماہانہ خسارہ 12 ارب روپے تک پہنچ گیا وزارت خزانہ نے قرض پر سود اور خسارہ برداشت کرنے سے انکار کر دیا پی آئی اے کے نجکاری کا فیصلہ ہوتے ہی بینکوں نے قومی ایئر لائن کے لیے قرضہ منظور کر لیا 18 ارب روپے کا قلیل المدت قرضہ دیا جائے گا ڈالر ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں کا اثر روپے کی قدر مزید بہتر انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 28 پیسے سستا 296 روپے 68 پیسے کا ہو گیا اوپن مارکیٹ میں ڈالر 298 روپے میں فروخت کراچی میں چینی مافیا کے خلاف رینجرز کا کریک ڈاؤن 1 ارب روپے مالیت سے زائد کی ذخیرہ کی گئی چینی برآمد ترجمان رینجرز کے مطابق ہب ریور روڈ پر 2 گوداموں سے چینی کے 1,40,000 بیگ ضبط کیے گئے چینی مبینہ طور پر بلوچستان کے راستے افغانستان سمگل کی جانی تھی افغان طالبان اور دہشت گرد تنظیموں کا گٹھ جوڑ افغان طالبان کی سرپرستی میں القاعدہ رہنماؤں کی افغان حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر تعیناتیاں سیکیورٹی انتظامی امور اور مشاورتی منصب القاعدہ رہنماؤں کے پاس عالمی رہنماؤں اور غیر ملکی سفراء کا افغان عبوری حکومت پر دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات پر زور کہا افغانستان کی صورتحال تیزی سے پیچیدہ ہو رہی ہے مغربی ممالک سے جو ہتھیار افغانستان لائے گئے اب وہ دہشت گردوں کے ہاتھ لگ چکے طالبان کو بتانا ہوگا افغان سرزمین کسی دہشت گرد تنظیم کے لیے محفوظ پناہگاہ نہیں ولی تنگی کوئٹہ کے قریب دہشت گردوں کا سیکیورٹی فورسز پر حملہ آئی ایس پی آر کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد جہنم واصل پاک فوج کے صوبیدار قیصر رحیم بہادری سے لڑتے ہوئے شہید 1 سپاہی شدید زخمی ہوا کراچی کے علاقے بفر زون میں گولی لگنے سے بچی کی موت کا کیس عدالت نے ملزم سیکیورٹی گارڈ کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ملزم کا کہنا ہے میری ہوٹل میں ڈیوٹی تھی سیٹ نے بتایا ڈاکو آ گئے ہیں میں نے جان بچانے کے لیے ان پر فائر کیا اس کے بعد کچھ نہیں معلوم برطانوی پولیس نے 10 سالہ بچی سارہ کے قتل کیس میں والد سوتیلی والدہ اور چچا پر قتل کا الزام عائد کر دیا برطانوی میڈیا کے مطابق سر پولیس کا کہنا ہے تینوں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے ملزمان کو آج مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا ایشیا کپ میں فیورٹ بن کر آئے مگر گھر سے باہر کوئی میچ نہ جیت پائے پاکستان کی بیٹنگ مایوس کن بالرز نے بھی سری لنکن پچز پر کوئی کمال نہ دکھایا پاکستان ایشیا کپ سے باہر ہو گیا سوشل میڈیا پر فینس کا غم و غصے کا اظہار بابر سے کپتانی چھوڑنے کا مطالبہ اتوار کو بھارت اور سری لنکا کے درمیان ایشیا کپ کا فائنل ہوگا ایونٹ میں آج بھارت اور بنگلہ دیش مد مقابل سینئر کانگریس لیڈر سیف الدین سوز کا مودی سرکار کو جارحیت کی روش کو ترک کر کے مذاکرات سے مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کا مشورہ کہا بی جے پی کو جھوٹ اور پروپیگنڈے کو چھوڑ کر معصوم کشمیریوں کے بارے میں سوچنا چاہیے لیکن مودی سرکار انتخابات جیتنے کے لیے معصوم جانوں کی قربانی دینے میں مصروف ہے امریکی صدر بائیڈن کی انتخابی مہم کو بڑا دھچکا بیٹے ہنٹر بائیڈن پر فرد جرم عائد ہنٹر بائیڈن نے 2018 میں اسلحہ خریدتے وقت منشیات کے استعمال سے متعلق غلط بیانی کی تھی صدر بائیڈن کے بیٹے کے کاروباری معاملات کی بھی تحقیقات جاری ہیں لیبیا میں طوفان سے 11,000 اموات 300 افراد کو بچا لیا گیا طوفانی بارش اور 2 ڈیم ٹوٹنے سے درنا شہر ڈوب گیا وزیر اعظم کا کہنا ہے اتنی بڑی آفت کا تنہا مقابلہ نہیں کر سکتے WHO کا لیبیا میں متاثرین کے لیے $2 ملین کا ایمرجنسی فنڈ دینے کا اعلان اٹلی نے فوج کو لیبیا میں مدد کے لیے بھیج دیا
یونانی حکام لوگوں کو بچانے میں ناکام رہے. کشتی حادثے میں بچ جانے والے 40 افراد نے یونانی حکام کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا. الزام عائد کیا کہ حکام نے فرض کی خلاف ورزی کی اور فوری ریسکیو آپریشن نہیں کیا. عینی شاہد کا کہنا ہے کہ یونانی کوسٹ گارڈ نے کشتی کو کھینچنے کی کوشش کی جس سے وہ الٹ گئی. کشتی حادثے میں پاکستانیوں سمیت 500 سے زائد افراد جان سے گئے. ہتھیاروں کے شائقین شمالی کوریا کے سربراہ کیم جانگ ان روس میں ملٹری ایویشن پلانٹ پہنچ گئے. جدید ٹیکنالوجی سے لیس طیاروں کا معائنہ کیا. روسی صدر اور کیم جانگ ان نے ایک دوسرے کو بندوق کا تحفہ دیا. کراچی کے اریکا روبن مس یونیورس مقابلے میں پاکستان کی نمائندگی کریں گی. ایونٹ نومبر میں ایل سلواڈور میں ہوگا. نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کا کہنا ہے حکومت نے کسی کو مس یونیورس مقابلہ حسن میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے نامزد نہیں کیا. شہزادہ ہیری 39 سال کے ہو گئے. میگن شوہر کو سرپرائز دینے جرمنی پہنچ گئی. مشہور کیفے میں شہزادے ہیری کی سالگرہ منائی اور کیفے کے اسٹاف کو ٹپ بھی دی.